محمد وآل محمد الصلوات، اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. بسم الله الرحمن الرحيم. اے رسول امین، خاتم المرسلین، تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں، ہے عقیدہ یہ اپنا، بس صدق و یقین، تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں، اے رسول امین. دست قدرت نے ایسا بنایا تجھے، جملہ صف سے خود سجایا تجھے، دست قدرت نے ایسا بنایا تجھے، جملہ صف سے خود سجایا تجھے، اے ازل کے حسین، اے ابد کے حسین، تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں، اے رسول امین. مصطفیٰ مجتبیٰ، تیری مد ہو ثنا میرے بس میں نہیں، دسترس میں نہیں. مصطفیٰ مجتبیٰ، تیری مد ہو ثنا میرے بس میں نہیں، دسترس میں نہیں، دل کو ہمت نہیں، لب کو یارا نہیں، تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں، اے رسول امین. جزاک اللہ، اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم.